السلام علیکم خواتین حضرات السلام علیکم خواتین حضرات اللہ تعالیٰ دے رحمت کرم فضل نال آج دی ویڈیو شروع کرتے ہیں جیت ناظرین آج 11 اپریل 2023 سوموار دا دن تو سامنے 113 بھوری ایکسپریس آ رہی ہے جی زیڈ سی یو 30 دے نال کلومیٹر ہے گا جی 178 سانگڑا ہل خانے والے وزیر آباد برانچ ہے جی تو خواتین حضرات اسی ایک ٹھنڈا ٹھار ٹرین ایکشن دیکھا جی زیڈ سی یو 6306 سا پتا نہیں 7 سا کہ پتا نہیں 8 سا اسی آپ ہی دیکھ کے ہوں دس دینا ایک ٹھنڈا ٹھار ٹرین ایکشن تو تسی دیکھو ٹرین جڑی ہے جی اتنے زیڈ سی یو نیری دے غائب ہو گیا تو جی تو ناظرین دے نال ملدی اجازت ان شاء اللہ ایک اور اچھی ویڈیو کے نال تک حاضر ہوں گے اور ادا کر اللہ حافظ